بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہیں، انٹیرو جرمینا پروبایاٹک۔ انٹیرو جرمینا ایک پروبایاٹک ہے جس میں آنت کے لیے اینٹی ڈائرل مائکرو آرگینزم شامل ہے جو آنتوں میں پائے جانے والے جراثیموں کا تبدیلی کا علاج کرتا ہے۔ اس نوپی ایونٹس پاکستان لمیٹڈ کمپنی کی ہے، اس کی قیمت آج کل 463 روپے ہے۔ کیوں استعمال کی جاتی ہے؟ ڈائریا کے دوران اینٹی بایوٹکس کا استعمال یا کیمو تھراپی سے آنتوں میں موجود جراثیم کا توازن خراب ہو جاتا ہے۔ انٹیرو جرمینا کو آنتوں میں جراثیموں کی تبدیلی کے علاج اور تدارک کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ انٹیرو جرمینا 5 ml کی بوتلوں میں دستیاب ہے۔ اینٹی بایوٹکس کے استعمال کے دوران اینٹی بایوٹک کی پہلی اور دوسری خوراک کی درمیانی وقفوں میں انٹیرو جرمینا کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ انٹیرو جرمینا گرین سٹول کے لیے بہت افیکٹیو میڈیسن ہے جو عموماً شیرخوار بچوں میں پایا جاتا ہے۔ ڈائریا میں شیرخوار بچوں کے لیے اس کا استعمال انتہائی مفید ہے۔ استعمال سے پہلے بوتل کو ہلانا ضروری ہے۔ بوتل کھولنے کے لیے بوتل کو اوپر حصے کو مروڑے اور توڑ لیں۔ بوتل میں موجود کو ایسی ہی پی لیں۔ انٹیرو جرمینا کو پانی یا کسی مشروب مثلا دودھ، چائے اور جوس میں حل کیا جا سکتا ہے۔ ایک مرتبہ دوا کو بوتل کھول جانے کے بعد اسے جلدی استعمال کریں تاکہ آلودہ ہونے سے بچائے۔ انٹیرو جرمینا صرف منہ کے زیر استعمال کریں، انجیکشن کے زیر استعمال بالکل نہ کریں۔ خوراک بالغان 2 سے 3 بوتلیں روزانہ، بچے 1 سے 2 بوتلیں روزانہ، شیرخوار بچوں کے لیے 1 بوتل روزانہ یا ڈاکٹر کی ہدایت کے